انبیاء نے یہ تعلیم دی ہے اور جتنی آسمانی کتابیں نازل ہوئی ان کتابوں کے اندر بھی اس کے بارے میں بیان کیا گیا کہ آخرت کا دن قائم ہوگا, آخرت کا دن قائم ہوگا, لہٰذا اس کی تیاری کرو, تیاری کرو اور اللہ کے حکموں کو اپنے وقت کے نبی کے طریقے پر پورا کرو. جنہوں نے بھی اپنے وقت کے نبی کی بات کو مانا اس پر عمل کیا وہ کامیاب ہو گئے, اور جنہوں نے نہیں مانا وہ ناکام ہو گئے, اور جو کامیاب ہوئے اللہ نے ان کے لیے رضی اللہ عنہ و رضوا عنہ کا سرٹیفکیٹ بھی جاری کیا, اور جو ناکام ہوئے ان میں سے بہت سارے لوگوں کو اللہ نے دنیا کے اندر ہی عبرت کا نشانہ بنا دیا. اتنے بڑے بڑے طاقت والے لوگ قومیں دیکھو, کتنی طاقت والی قومیں, قوم عاد, قوم ثمود, کتنی طاقت والی, اللہ نے ان کو کیسے عذاب کے اندر مبتلا کیا. قوم عاد بڑے بڑے اونچے اونچے قد والے اب پہاڑوں کو تراشتے تھے, پہاڑوں کو تراشنے والے, پہاڑوں کے اندر گھر بنانے والے, کتنی طاقت ہو. قوم عاد اور قوم ثمود کے اندر کتنی طاقت ہو کے بارے میں آتا ہے کہ وہ درخت کو پکڑ کے جڑوں سمیت اکھاڑ کے پھینک دیتے تھے. آج کوئی ٹہنی بھی موٹی توڑ کے دکھا وہ تو پورا پورا درخت اٹھا کر جو پھینک دیتے ہیں. اتنی طاقت والے وہ کہتے تھے ہم سے زیادہ طاقتور کون ہو سکتا ہے, اتنا گھمنڈ اپنی طاقت کا, اتنا زیادہ گھمنڈ کہ ہم سے زیادہ طاقتور کون ہو سکتا ہے. اللہ نے ہواؤں کے ذریعے سے ان کو اٹھا اٹھا کر پھینکا, ہواؤں کا عذاب شروع کیا اور اتنی تیز ہوائیں چلی یہ طاقت والے سارے کے سارے بستی والے قبیلے والے سب اڑتے رہے ہواؤں میں, اور ایسے اللہ نے اڑایا جیسے یہ پتے اڑتے ہیں ہواؤں کے اندر. اللہ نے بتا دیا کہ تم سے بھی بڑی طاقت والا ہے ایک اللہ جو تمہارا خالق ہے, تم تو مخلوق ہو, وہ خالق ہے, اور خالق جب مخلوق کو طاقت دی ہے اور اللہ نے دی ہے تو وہ خالق تو زیادہ طاقتور ہوگا. ہواؤں سے ایک بات یاد آئی کہ جب تیز ہوائیں چلتی تھی نا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فوراً مسجد